वेलकम बैक नाज़रीन। हम कराची स्टूडियो चलेंगे, वहाँ गवर्नर इशरतुल इबाद साहब आए हैं, वहाँ दुनिया न्यूज़ के ऑफिस, और वो हमसे बात करेंगे। ओवर टू कराची। जी नज़ीम ज़ोरा, इस वक्त कराची स्टेशन में मौजूद हूँ, कराची बैरो में। इस वक्त जो मुल्क भर के स्टेशन पे जो हमारी पहली सालगिरह का जश्न मनाया जा रहा है, इस हवाले से मुल्क भर के तमाम स्टेशन पे सालगिरह के केक काटे गए और तमाम यहाँ पे एक कारकुनान में एक जोश व खरोश, तमाम के चेहरे तमक रहे हैं। और इस वक्त हमारी इस खुशियों में शरीक होने के लिए सिंध के गवर्नर डॉक्टर इशरतुल इबाद भी हमारे पास यहाँ पहुँचे हैं और गवर्नर सिंध से हमें बात करेंगे। गवर्नर सिंध ने हमारे एक साल की प्रोग्राम को किस तरह देखा और किस तरह इस हवाले से अब गवर्नर साहब जानना चाहेंगे। गवर्नर साहब बताइए कि एक साल हमारा गुजरा दुनिया का एक साल आपने कैसा देखा, कैसा पाया? देखें, सबसे पहले तो मैं आपके चैनल को, आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ इस एक साल कंप्लीट होने पे। और मैं यही कहना चाहूँगा कि मैं ही इत्तेफाक से साल पहले यहाँ आया था जब आपके यहाँ कराची ऑफिस का इफ्तिताह भी हुआ था, और इतने शॉर्ट टाइम में इतनी ज़्यादा कम्पिटिटिवनेस के बावजूद माशाल्लाह हमारे यहाँ बहुत सारे चैनल्स हैं और बहुत पहले से जो अपनी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, उसमें दुनिया चैनल ने, आपके चैनल ने जिस तरह लोगों में एक व्यूवरशिप डेवलप की है, मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और आपके जितने भी तज्जियाती प्रोग्राम हैं या इंटरटेनमेंट के प्रोग्राम्स हैं, न्यूज़ है, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी हैं और बहुत कम्पिटिटिव हैं। और यही मैं समझता हूँ कि हमारे जो चैनल्स हैं, मीडिया का जो किरदार है वो माशरे में बहुत अहम है, और अकाउंटेबिलिटी और हक़ाइक़ को सामने लाना और उन हक़ाइक़ की बुनियाद पे करेक्शन करना, और चाहे आम पब्लिक हो या हुक्मरान हो या पूरी कौम को एक हक़ाइक़ की बुनियाद पे सही सिमत दिखाना। तो मैं समझता हूँ कि इसमें बड़ी कामयाबी से आप लोगों ने प्रोग्रेस की है, और मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आपको जो है वो कामयाबी अता करे, और आपकी पूरी टीम को जो है मैं एक मरतबा फिर बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। कौन सा बताइए कि मीडिया में एक नेशनल इंटरेस्ट की बात होती है, नेशनल इंटरेस्ट का किरदार होता है, दुनिया में नेशनल इंटरेस्ट के हवाले से आपने कैसा देखा? देखें, यही नेशनल इंटरेस्ट बेसिकली क्या चीज़ है। नेशनल इंटरेस्ट और नेशनल इंटरेस्ट कौन डिसाइड करता है? बुनियादी तौर पे मैं समझता हूँ कि नेशनल इंटरेस्ट यही है कि जो भी काम किया जाए, जो लोग भी जहाँ जिस प्रोफेशन से वाबस्ता हैं, चाहे वो अवाम में से लोग हों या हुक्मरानों में से हों, उनका जो काम का जो टारगेट होना चाहिए, जो उनकी सिमत होनी चाहिए, वो यही हो कि हमारी नेशन स्ट्रॉन्ग हो, हमारी स्टेट स्ट्रॉन्ग हो, कंट्री स्ट्रॉन्ग हो, और कमिटी ऑफ नेशंस में हमारा जो मुकाम है वो अच्छा हो। तो उस हवाले से मीडिया का जो रोल है वो बड़ा क्रिटिकल है, और उस क्रिटिकल रोल को बैलेंस करके और इफ़ेक्टिव अंदाज में पेश करना जो है वो नेशनल इंटरेस्ट रिफ्लेक्ट करता है। तो मैं समझता हूँ कि दुनिया टीवी ने उस नेशनल इंटरेस्ट को बहुत अच्छी तरह सर्व किया है, और इसीलिए हमारी तरफ से तमाम सपोर्ट जो है हम करना चाहेंगे कि आपके चैनल को और आपकी ऑर्गेनाइजेशन को एक सपोर्ट हासिल हो, पब्लिकली भी, पॉलिटिकली भी और गवर्नमेंट लेवल पे भी, ताकि ये कि आप। बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का। नाज़रीन, अभी आपने गवर्नर सिंध का पैगाम सुना। उन्होंने तज्जिया निगार, उन्होंने कहा बड़े अच्छे प्रोग्राम होते हैं, तज्जिया निगार करते हैं करंट अफेयर्स के। दो हमारे मेजर एंकर्स यहाँ मौजूद नहीं है, नजम सेठी साहब और डॉक्टर मोहित पीरज़ादा, और वो हमारे मेजर शोज़ को एंकर करते हैं। और खैर वन हाफ ऑफ नजम सेठी स्पेशल तो यहाँ बैठे हैं, लेकिन हम not the better half. It's always the bitter half. It's always the bitter half. The bitter half. दोनों मुल्क में मौजूद नहीं है, नहीं तो और वी आर मिसिंग देम, और यहाँ होते तो फिर और रौनक करेंगे जो 10 वाला 10 से 12 जो रिकॉर्डेड है हमारा शो। हाँ, एंकर्स के साथ हमने इस्लामाबाद में लेकिन किया था। उसमें तो हाँ, डॉक्टर मोहित पीरज़ादा से आपकी मुलाकात होगी। 10 से 12 बजे एक प्रोग्राम है, वो बहुत ही यूनिक प्रोग्राम है। मेरे ख्याल पाकिस्तान की इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की हिस्ट्री में 8 एंकर्स और जर्नलिस्ट बैठे हैं साथ, और नाज़रीन फिर बड़ा मुश्किल था जो उसको उन्होंने, करना। हाँ, ये आसमा बताएं को बड़ा आपने मुश्किल
ہمارے سامنے 6 ہمارے گیسٹ تھے اور مین اینکرز ڈفرینٹ ٹی وی چینلز کے, اور میں اور ڈاکٹر معید اس کو ہوسٹ کر رہے تھے. مشکل اس لیے کہ کوئی سننے کو تیار نہیں تھا, کوئی مہمان سننے پہ تیار نہیں تھا, اور جو اینکر وہ کہہ رہا تھا جو میں بات کر رہا ہوں وہ ٹھیک ہے, کیونکہ 8 اینکرز ہوتے تھے نا اس پروگرام میں, ہر اپنے آپ کو اینکر سمجھ رہا تھا. لیکن ناظرین جسے کہتے ہیں وہ تھے سارے کے سارے. اس طرح کی گفتگو اس پروگرام میں ہوئی ہے کہ کوئی ایشو نہیں ہے جو کہ آپ لوگوں کے ذہن میں نہیں ہوگا میڈیا کے حوالے سے سوال جو اٹھایا نہیں گیا. ہم نے اپنی غلطیوں اور خامیوں کو اس میں بھی ہائی لائٹ کیا کہ ہم کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں, گورنمنٹ پہ اگر ہم تنقید کرتے ہیں تو کیا ہوگا, کیا ہم ڈیموکریسی کو نقصان پہنچا رہے ہیں. یہ تو نہیں کہا کہ نہیں میں نہیں ٹھیک ہو سکتا, وہ آپ دیکھیں گے کیونکہ ہمارے ایک دوست تھے اس میں وہ 10 سے 12 بجے نجم سیٹھی صاحب کے پروگرام کو بھی میں تھوڑا سا ڈسکس کروں. مجھے ایسے لگ رہا ہوتا ہے جیسے دادا ابو نہیں گھر میں بات بڑے پیار سے کر رہے ہوتے ہیں گفتگو, اور ان کے ایک اسمائل رہتی ہے چہرے کو. ان کے ساتھ موسٹلی ایک بچہ بیٹھا ہوتا ہے نوجوان, شاید اس کی وجہ سے منیر کی وجہ سے لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ دادا جیسے میں تمہارے ساتھ ہوتا ان کی گفتگو بھی ایسی ہوں, جیسے میں تمہارے ساتھ ہوتا ہوں نا اسی طرح. نہیں, آپ تو ایک اب ان میں آپ دونوں کو پیارا میں بچہ تو سیٹھی کوئی صاحب ہے تک آپ کے جذبات پہنچا دوں گا, اور تو وہ دادا نہیں لگنا چاہتے. دادا نہیں. دیکھیں نجم سیٹھی صاحب نے ہمارے چینل میں ایک انالیسس, ان کے بہت سے لوگ اگری کرتے ہیں, بہت سے لوگ ڈس ایگری, لیکن ان کی بڑی اپنی ایک اوپینین ہے, ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, بڑا زبردست. ہمارے شوز دیکھتے ہیں اس پہ آپ کیا وہ کامنٹ اتنی میچور گفتگو ہو رہی ہوتی ہے نا کہ وہ بڑا پیارا. اور موہت پیرزادہ کے بارے میں بھی کہہ دیں ناظرین, وہ بھی بڑے اچھے پروگرام کرتے ہیں. یہ سیکریٹری آف اسٹیٹ جب آئی تھی ہلری کلنٹن تو انہوں نے پروگرام کو ہوسٹ کیا تھا, اور وہ اچھا پروگرام رہا, بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ بات چیت ہوئی. ہاں جی, اور بڑی ان کی لک بھی اس طرح کی تھی, مجھے لگ رہا تھا کہ یہ ہیلری کی طرف ہے, انگلش لک. اچھا, یہ ابھی جو گئے ہوئے ہیں مرشد پاک سرکار وزیر اعظم صاحب, یار یہ مرشد پاک آج تو رکھو, نہیں کرنے دے, مخبری دینے لوگ لگے, مس کر رہے ان ہوں. کی گدی ماشاءاللہ بڑی اہم ہے. وہ گئے ہوئے ہیں جرمن, اور چوری شجاعت صاحب جرمنی گئے ہوئے ہیں, جرمن وہی بات ہے نا, جرمنی گئے ہوئے ہیں جی, جرمنی گئے, جرمن بول رہے ہوں گے, جرمنی گئے ہوئے ہیں, تو ادھر وہ چوری شجاعت صاحب بھی گئے ہوئے ہیں. یہ کیا چکر ہے؟ وہ دونوں اتفاق سے ایک ہی جگہ, یہ ویسے برلن میں ہے اور وہ میونخ میں ہے. یہ کچھ پیچھے سے بھیجا تو نہیں کیا مرشد پاک کو کہ جائیں ذرا جا کے چوری صاحب کو نیگوسیشنز کر لیں, کوئی ان کو جا کے کوئی ان سے. ویسے یہ حسن اتفاق نہیں ہو سکتا, مطلب لنڈن میں مل جائے تو نہیں. دیکھیں نا, جب یہاں ملتے ہیں تو پھر رات کے 1:30 بجے جانا پڑتا ہے ان کو پریزیڈنسی, چھپ کے پھر بھی رپورٹ ہو جاتا ہے, رپورٹ ہو جاتا ہے. کن کو گئے تھے نا دونوں چودھری, ایک پارٹی کے ساتھ تھوڑا سا, ایک پارٹی کے ساتھ ان کا تھوڑا سا چند دن پہلے ہارڈ ذرا سچویشن بنی تھی, اس کے فوراً بعد ایک دوسری پارٹی کے لیڈر کو نہیں جی وہاں ہونا, بالکل میں تو عرض کر رہا ہوں یہ اس نے اتفاق نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی آپس میں کوئی ایسا, شاید انہیں پاکستان میں کوئی کلین کلیئر لائن نہ ملتی ہو, وہاں سے فون پہ بات کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا نا رحمان ملک صاحب آپ بریک میں تو کہہ رہے تھے کہ بات بنانے چلے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چوری شجاعت صاحب کی گفتگو ادھر سمجھ نہ آتی ہو مرشد پاک کو, فون پہ تو کافی کلیئر تھی لائن, آج تو بڑی فون پہ جرمنی سے آواز ان کی ٹھیک آئی ہے, جرمنی میں ٹھیک ہوتے ہیں چوری صاحب. یہ واقعی بریک میں مجھے کہہ رہا تھا کہ انہوں نے کوئی نیا ماڈل ایجاد کرنا ہوگا جرمنی میں مرسیڈیز کا, تو اس طرح کا. اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی آج عزیز سے مخبری لینی چاہیے, ہلکی پھلکی مخبری میں دے دیتا ہوں. ایک رحمان ملک صاحب میرے ٹائپرا, واہ واہ, آج آپ کے بڑے عزیز ہیں, بہت مجھے اتنے پسند ہیں کہ او ہو کیا کرتے ہیں, بڑی رنگین ٹائیاں ان کے پاس. بچوں کے پاس اتنی رنگین پینسلیں نہیں ہوتی جتنی ان کے پاس ٹائیاں. انہوں نے ایک ابھی کوئی 200 کے قریب جو ہیں وہ صحافی بھیجے ہیں سرکاری خرچے پہ حج پہ, اور ان کو انہوں نے ایئرپورٹ پہ ٹیلی فونک خطاب کیا ہے. واہ, ان کے متھے نہیں لگے آ کے. اچھا صرف ٹیلی فون پہ ٹرکا دیا. الطاف حسین صاحب تو لندن میں ہیں چونکہ اس لیے وہ ٹیلی فونک کرتے ہیں. رحمان ملک صاحب نے اپنے گھر میں میرا خیال ہے ہلکا سا لندن بنا کے نا ارد گرد کوئی 2 انگریز کھڑے کر کے ادھر سے خطاب کیا. 2 انگریز کھڑے کر, یہ حقیقی بات ہے یا آپ اپنی نہیں یہ مخبری دے رہے ہیں نا آپ کو. اچھا ناظرین, خطاب میں کیا کہا یہ عزیزی اور ہمارے دوست جو ہیں یہ حسب حال میں آپ کو بتائیں گے. اس وقت پروگرام کو ختم کرنے کا وقت آ گیا ہے. ہمارا دل تو تھا کہ یہ بات چیت چلتی رہتی,
اور پروگرام ختم کرنے سے پہلے ابھی آفتاب بھی آپ سے بات کریں گے، لیکن یہ ہم کہتے چلیں کہ دنیا جہاں پہنچا ہے یقیناً جو ہماری ایک لیڈرشپ تھی، ٹاپ لیڈرشپ، اس کا کمال ہے اور سب ساتھ ٹیم چلی. اور ناظرین جو لوگ جن کو آپ کیمرے پر نہیں دیکھتے، جو کیمرہ مین ہیں، جو NLE میں بیٹھے ہوتے ہیں، جو PCR میں بیٹھے ہوتے ہیں، جو DSNG پہ جا رہے ہوتے ہیں، جو جگہ جگہ جاتے ہیں خبر لینے کے لیے، اور جو چائے بنا کے ہمیں دے رہے ہوتے ہیں، جو گیٹ پہ کھڑے ہوتے ہیں چوکیدار، یہ سب مل کے بنتا ہے دنیا خاندان. اور وہ دنیا خاندان جو کہ ایک سال میں جس نے بڑا سفر کیا. اوور ٹو یو آفتاب. خواتین و حضرات، اس دعا کے ساتھ کہ رب کریم اس سفر کو جاری و ساری رکھے، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ و ناصر.